السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، اجازت طلبی اور مجلسوں کے آداب سے متعلق گزشتہ کچھ درسوں سے شریعت نے جن چیزوں سے منع کیا ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے، اسی کی ایک کڑی ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان ذکر کرتے ہوئے کہا، باب الزجری عن سلام المعرفہ، کہ جن چیزوں سے شریعت میں منع کیا روکا گیا ہے اس میں سے ایک یہ ہے کہ لوگ پہچانت پر سلام کریں، پہچاننے والوں کو سلام کریں، اور جن سے پہچان نہ ہو ان سے عام طور پر سلام وغیرہ نہ کیا جائے، اس سے شریعت نے روکا ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے اس میں امام احمد کی بیان کردہ مسند کی ایک حدیث پیش کی ہے جس کو طارق ابن شہاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کنا عند عبداللہ جلوسا، کہ ہم لوگ عبداللہ رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. فجاء رجل فقال، اتنے میں ایک آدمی آیا، اس نے کہا قد اقیمت الصلاۃ، نماز شروع ہو چکی ہے، کھڑی ہو چکی ہے. فقام قمنا معه، کہتے ہیں کہ آپ اور ہم تمام آپ کے ساتھ اٹھ کھڑے ہو گئے. فلما دخل المسجد رأينا الناس ركوعا في مقدم المسجد، جب ہم لوگ مسجد پہنچے تو دیکھا کہ لوگ حالت رکوع میں ہیں اور مسجد کے اگلے حصے میں ہیں. مسجد بڑی تھی، یہ لوگ پیچھے تھے، مسجد کے اگلے حصے میں لوگ حالت رکوع میں ہیں. فکبر ورکع، تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے پیچھے ہی سے تکبیر کہی اور رکوع کر لیا. ورکعنا، ہم نے بھی وہیں سے رکوع کیا. ثم مشینا وصنعنا مثل الذي صنع، پھر ہم رکوع کی حالت ہی میں آگے بڑھے اور ہم نے وہی کیا جو ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کیا تھا. فمر رجل يسرع، اتنے میں ایک شخص تیزی سے وہاں سے گزرا، اس نے کہا علیک السلام یا ابا عبد الرحمن، اے ابن مسعود السلام علیکم، کہہ کے نکل گیا. فقال صدق اللہ ورسوله، کہا آپ نے کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے سچ کہا ہے. فلما صلینا ورجعنا دخل الى اہلہ جلسنا فقال بعضنا لبعض، کہتے ہیں کہ جب ہم نے نماز پڑھ لی ہم واپس لوٹے تو اپنے گھر چلے گئے، ہم بیٹھے رہے، تو ہم میں سے ایک دوسرے سے ہم نے کہا اما اسألہ، کہ ہم پوچھ نہ لیں. فسألہ حین خرج، یا پھر ایک نے ایک سے کہا اما انا فاسألہ، میں سوال پوچھوں گا. فسألہ حین خرج، جب ابن مسعود رضی اللہ عنہ گھر سے دوبارہ بے نکل کے باہر آئے تو سوال پوچھا. فذکر عن النبی، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کرتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا ان بین یدی الساعۃ تسلیم الخاصہ، کہ قیامت کے قریب خاص خاص سلام ہوں گے، قیامت کے قریب خاص خاص سلام کیے جائیں گے. وفشو التجارہ، تجارتیں بہت زیادہ پھیل جائیں گی. حتی تعین المرأة زوجہ علی التجارہ، یہاں تک کہ بیویاں بھی اپنے شوہروں کا ہاتھ بٹائیں گی تجارتوں میں، بیویاں بھی کمانے میں شوہروں کا ہاتھ بٹانے لگیں گی. وقطع الارحام، رشتے کاٹ دیے جائیں گے،
سمجھا. اور کہا وشہادت الزور اور جھوٹی گواہیاں عام ہوں گی, وکتمان شہادت الحق اور سچی گواہیاں چھپا لی جائیں گی, وظہور القلم اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہوگی کہ قلم بہت زیادہ عام ہو جائے گا, لکھنا پڑھنا عام ہو جائے گا. وفی روایہ ایک اور روایت میں ایسے الفاظ ہیں جس کو امام احمد ہی نے روایت کیا ہے, ان من اشراط الساعۃ اذا کانت التحیۃ والمعرفۃ, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ سلام پہچان کے ساتھ خاص ہو جائے گا, پہچان ہوگی تو سلام ہوگا. ایک اور روایت میں ہے ان یسلم الرجل علی الرجل لا یسلم علیہ الا للمعرفہ, کہ ایک آدمی دوسرے کو سلام تو کرے گا لیکن سلام کب کرے گا, جب اس کی پہچان ہوگی, پہچان کی بنیاد پہ سلام ہوگا ورنہ سلام گویا نہیں ہوگا. یہ بھی روایت امام احمد ہی کی بیان کردہ ہے. تو یہ دو مختلف روایتیں اور حدیث باب سے متعلق جو ہمیں پتہ بتاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ جس طریقے سے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک آدمی نے سلام کیا جبکہ سب لوگ موجود ہیں, سب لوگ ہیں لیکن سلام اس نے کیا, اے ابن مسعود اللہ آپ پر سلامتی بھیجے, السلام علیکہ یا ابا عبد الرحمن, جیسے سب لوگ بیٹھے ہوں میں کسی خاص کو سلام کروں کہوں آپ پر اللہ سلامتی بھیجے. یہ جب ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے سنا تو کہا صدق اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا ہے. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث نقل کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا ہے کہ قیامت سے پہلے کچھ چیزیں ہوں گی, ان میں سے تسلیم الخاصہ, فشو التجارہ, قطع الارحام, شہادت الزور, کتمان شہادت الحق, وظہور القلم. یہ چیزیں ہوں گی. کیا چیزیں ہوں گی؟ خاص سلام کیا جائے گا. تو خاص سلام کرنا جبکہ لوگ موجود ہیں, دوسروں کو اگنور کر دینا, دوسروں کو اہمیت نہ دینا, یا پھر بعض دوسری روایات کے مطابق لا يسلم علیہ الا للمعرفہ, سلام کرے گا تو اس لیے کہ اس کی اس سے پہچان ہے, وہ پہچانتا ہے اسے سلام کرے گا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور اللہ اور اللہ کے رسول نے سچ کہا ہے. ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں اسے دیکھ لیا, میں نے اپنی زندگی میں اسے دیکھا کہ یہ آدمی سلام کر رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ ابو عبد الرحمن تم پہ سلامتی ہو, السلام علیکم ابا عبد الرحمن. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ جب سلام کیا جائے تو سلام کو عام کرنا چاہیے, سلام کو خاص نہیں کرنا چاہیے. سلام عام ہے, السلام علیکم, سب پہ سلامتی ہو, سب پہ سلامتی ہو. اس کے بعد آپ کسی سے مصافحہ کریں, کسی سے بات کریں, کسی کی خیریت دریافت کریں, یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن سلام جو کہ اللہ کا نام ہے, اللہ کی طرف سے ایک سلامتی ہے, اس دعا کو خاص کرنا نہیں چاہیے بلکہ اس کو عام رکھیں تاکہ لوگوں پر عام سلامتی اللہ تعالی کی طرف سے نازل ہوتی رہے. اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ السنت افشاء السلام علی من تعرف من لم تعرف, آپ کو پتا چل جائے کہ مسلمان ہے, ظاہر ہو جائے کہ مسلمان ہے, چاہے آپ پہچانتے ہوں چاہے نہ پہچانتے ہوں, چاہے اپنے گاؤں میں ہوں چاہے کسی اجنبی مقام پر ہوں, جب آپ کو ایک اندازہ ہو جائے کہ مسلمان ہوگا تو سلام کر دیں, اندازہ ہوگا کہ مسلمان ہوگا تو سلام کر دیں. اس لیے کہ کفار کو ابتدان آگے بڑھ کے سلام نہیں کریں گے, کفار کو آگے بڑھ کے سلام کرنے سے منع کیا گیا. وہ سلام کرتے ہیں اس کا جواب دے, وہ الگ مسئلہ ہے, وہ آگے آئے گا انشاءاللہ تعالی, لیکن آگے بڑھ کر کے کفار کو سلام کرنے سے منع کیا گیا ہے. تو اسی لیے آپ کو اندازہ ہو جائے کہ مسلمان ہے, چاہے آپ کی پہچان نہ ہو لیکن پہچان بحیثیت مسلمان ہو جائے کہ مسلمان ہوگا تو سلام کر دیں گے. سلام کرنے کا حکم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا ہے, جیسے عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی بخاری مسلم کی روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا ای الاسلام خیر, اسلام میں کون سے اعمال افضل ہیں, کون سے اعمال بہتر ہیں؟ تو آپ نے کہا تطعم الطعام وتقرا السلام علی من عرفت ومن لا تعرف, کہ تم کھانا کھلاؤ یہ اچھا کام ہے, اور ویسے ہی جس کو پہچانتے ہو نہ پہچانتے ہو سب کو سلام کرو, پہچان ہو کہ نہ ہو سب کو سلام کرو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تعلیم دی ہے.
تو باب سے متعلق یہ بات ہے جو مؤلف حفظہ اللہ نے یہاں پر پیش کی. اس کے بعد ایک اور باب بیان کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اگر کوئی آ کر کے اجازت طلب کرے تو اس سے پہلے باب گزرا ہے کہ پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر کے کہیں گے الج کہ میں آؤں اندر, پہلے سلام کریں گے بعد میں اجازت مانگیں گے. یہاں پر اجازت مانگنے پر اگر اندر والا پوچھے کون ہے تو جواب میں نہیں کہنا چاہیے, یہ چیز ناپسندیدہ ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جس کو کہ بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے, کہتے ہیں کہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک قرض کے مسئلے میں آیا جو میرے والد پر موجود تھا. ایک قرض کے مسئلے میں آپ کے پاس آیا, فدققت الباب, میں نے دروازہ کھٹکھٹایا. فقال من ذا, پوچھا کون ہو. فقلت انا, میں نے کہا میں ہوں. فقال انا انا, ہم نے کہا کہ میں یہ کیا میں کہ کریہا, کوئی اللہ کے نبی کو ناپسند آیا. اللہ کے نبی نے اس کو ناپسند کیا کہ جب کوئی کسی جگہ استحضان کے لیے پہنچے, اجازت طلبی کے لیے پہنچے, اجازت مانگی جائے, اجازت ملنے پر سوال ہو کہ کون ہے تو نام کہنا چاہیے, نام بتانا چاہیے کہ کون ہے. میں لفظ یہ چیز مناسب نہیں ہے. مؤلف اللہ کہتے ہیں کہ اس حدیث سے جس بات کا پتہ چلتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر پوچھا جائے کون ہو تو میں سے جواب مکمل ہوتا نہیں ہے, تو میں کے بجائے انسان کو اپنا نام واضح کرنا چاہیے. اور سلف صالحین کا طریقہ یہی تھا. بخاری نے الادب میں, ابو داؤد وغیرہ نے ایک حدیث بیان کی ہے, عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جا کر کے اجازت طلب کی اندر جانے کی, کہا السلام علی رسول اللہ, السلام علیکم, ایدخل عمر, آپ نے کہا کہ السلام علیکم, عمر آ جائے اندر. عمر کو اجازت ہے اندر آنے کی, یعنی پتا چل گیا کہ عمر باہر ہیں, وہ اندر آنا چاہتے ہیں, عمر باہر اندر آنا چاہتے ہیں. تو اس انداز سے وضاحت ہو جانی چاہیے کہ کون ہے, اور خاص طور پر جب پوچھ لیا جائے تو نام کے ساتھ وضاحت ہونی چاہیے. میں کا لفظ مناسب نہیں ہے, یہ ادب کے خلاف ہے. اب ہو سکتا ہے اندر والا کس حالت میں ہو, اس کی طبیعت کیسی ہو, اور لوگوں کے موڈز مختلف ہوتے ہیں, بس موڈ کیسا ہو, تو ایسے حالات میں میں کا لفظ مناسب نہیں ہے. اور اسی سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ جو آج کل کے نئے مسائل میں سے ہے, کسی کو فون کر دیں, فون کر کے پوچھے کون بول رہے ہو, تو بولو میں بول رہا ہوں. یا پھر ایک اور طریقہ کہتے ہیں کہ پہچانو کون ہے, پتہ نہیں جس کو کال کیا ہے وہ کس حالت میں ہے, کس مسئلے میں ہے, کس جگہ ہے, اور کیا اس کی سچویشن ہے, کیا اس کا موڈ ہے. اس کے بجائے آپ ایسے ہی کہ کہہ دیں کہ میں, یا پھر پہچانو کون, یہ چیزیں مناسب نہیں ہوتی, یہ چیزیں مناسب نہیں ہوتی. جہاں تک ہو سکے ایک سے دوسرے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, اس کا خاص طور پہ خیال رکھنے کی تاکید کی گئی ہے. اب انشاءاللہ اگلے درس میں جو بات ہوگی اس سے متعلق کہ لہو لعب کھیل کود کی کون سی چیزیں شریعت میں جائز ہیں, اور کسی کے ادب میں اٹھ کر کے کھڑا ہونا اس کا شریعت میں کیا حکم ہے, اس تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی. آج جمعہ, سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم.